तो कैसे हैं आप लोग? अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब खैरियत होंगे। मैं अब्दुर्रहमान और आप देख रहे हैं बिजनेस ट्यूटोरियल्स। और आज की वीडियो बहुत ही यूनिक और बहुत ही आला वीडियो है। ये बिजनेस लीडरशिप के बारे में है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको अबाउट बिजनेस पावरफुल कंटेंट मिलता रहेगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपने इस वीडियो को कंप्लीट और एंड तक देख। इन 5 पॉइंट को डिटेल में आपको समझाऊंगा। फर्स्ट पॉइंट है, कायदीन को बिल्कुल सही मंजिल का तयन करना चाहिए और इसी मौसर अंदाज में अपनी टीम को बताना चाहिए। देखिए दोस्तों, किसी भी टीम की कामयाबी या नाकामी का दारोमदार उस टीम की क़यादत के सही या गलत फैसले पर होता है। सही वक्त पर सही फैसला करना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। किसी कंपनी का कायद होना एक बहरी जहाज़ के कप्तान होने जैसा है। ये कायद की जिम्मेदारी है कि अपनी कंपनी और अमले को हर तबाही से बचाते हुए सलामती से मंजिल तक पहुँचाए। जिस तरह जहाज़ के कप्तान की रहनुमाई के लिए मुख्तलिफ अशारे और आलात मौजूद होते हैं, इसी तरह कुछ सादा से असूल हैं जो कंपनी को कामयाबी तक पहुँचाने के लिए कायद की रहनुमाई करते हैं। पहला असूल ये है कि अपनी टीम के लिए ऐसे वाज़ेह मंजिल का तयन करिए जो कंपनी के मकासद और अहदाफ को उनके मुताबिक हो, उनको पूरा करे। जो भी अहदाफ हैं, जो हदफ बनाया हुआ है, उनके मुताबिक चले। अगर दुरुस्त मंजिल का तयन कर लिया जाए तो आप बहुत से अहम काम कर सकते हैं। मंजिल का मालूम होना आपकी कोशिशों को मरकूज़ करता है। अपनी टीम के अरकान को एक मुश्तरका मंजिल पर मरकूज़ करके आप इन्हें एक मुश्तरका मकसद देते हैं और यही मुश्तरका मकसद कामयाबी तक रहनुमाई करता है। मगर याद रखिए कि वो मंजिल या हदफ कंपनी की हिकमत अमली से मुताबिकत रखता हो। इस मुताबिकत से लोग अपने ऐसे मंसूबों पर वक्त और वसाइल ज़ाया नहीं करेंगे जो कंपनी की सही सिमत में तरक्की की राह में रुकावट बन सकते हैं। इसके बाद अगला जो मरहला है वो कम्युनिकेशन का है। अगर बहसीयत कायद आप खुद वाज़ेह तौर पर नहीं जानते कि आपके मतहतों को क्या करना चाहिए, तो इस बात का कवी इम्कान है कि आप नाअहल और गैर मौसर मुलाजमीन पर अपना वक्त और पैसा ज़ाया कर देंगे। यकीनन कोई भी ऐसी सूरत हाल में नहीं फंसना चाहते, इसलिए अच्छी कम्युनिकेशन के लिए 3 बातें याद रखें। नंबर 1 पर अपनी टीम को बिल्कुल सादा अंदाज में समझाइए कि उनसे क्या चाहिए। उन्हें बताइए कि मुझे इस कंपनी को आपसे क्या तवक्कुआत है। और सेकंड पर इस बात को यकीनी बनाइए कि हर शख्स जानता हो कि उस मखसूस काम में उसका किरदार क्या है और कितना अहम है। हदायत। फिर नंबर 3 पर तहरीरी और ज़बानी दोनों तरह से हदायत दी जाएं ताकि कोई गलत फहमी ना रहे। तो ये फर्स्ट पॉइंट था। चलते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ। एक कायद को मार्केट में बदलती सूरत हाल के मुताबिक ढल जाना चाहिए। बाज़ लोग तब्दीली से मोहब्बत करते हैं, जबकि बहुत से लोग तब्दीली को शदीद नापसंद करते हैं। ऐसे लोग भी हैं जो कोई नई मार्केट में आते ही सब्र ही नहीं कर सकते, और ऐसे लोग भी जो पुराने और रवायती अंदाज में काम करना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर तब्दीली से मुराद जो PM साहब कह रहे हैं, जो इमरान खान साहब तब्दीली का नारा लगा रहे हैं, उसकी बात नहीं कर रहा। कहीं आप वो ना समझिएगा। आपकी ज़ाती तरजीहात जो भी हों, एक कायद के तौर पर आपको जदीद दौर की चीज़ें और तब्दीलियाँ अपनानी चाहिए ताकि अपनी कंपनी को मुनाफा बख्श बनाए रखें। ये एक सादा सी हकीकत है। जैसे जैसे दुनिया बदलेगी तो आपके मुतल्लिका शोबे में लोगों के कारोबार का तरीका और अंदाज भी बदलेगा। अगर आप आज के सबसे कामयाब कंपनियों को देखें तो उन सब ने टेक्नोलॉजी तरक्की के मुताबिक अपने आप को डाला। जैसे मोबाइल कंप्यूटर्स करें कि एक जहाज़ रान कंपनी इस बात पर मुसर है कि 1990 की दहाई में आने वाला इंटरनेट सिर्फ एक आर्जी चीज़ है। वो कंपनी अपनी वेबसाइट ना बनाए और इसका मालिक अपना ईमेल अकाउंट तक ना बनाए, तो आप क्या समझते हैं आज वो कंपनी कहाँ होगी? जो लोग तब्दीली और जिद्दत को कबूल नहीं करते, वो ये भूल जाते हैं कि वो एक बहुत बड़ा मौका खो रहे हैं। जब गूगल का आगाज़ हुआ तो याहू में बैठे आला ओहदेदारों ने इसमें सरमायाकारी करने की पेशकश ठुकरा दी, और अब इस बात पर शर्त लगाई जा सकती है कि वो अब तक अपने आप को कोसते होंगे। नए आइडियाज़ को कबूल करने से आपका नए क्लाइंट्स को मुतवज्जा करते हैं। नंबर 3 पर जो पॉइंट है वो है अपनी टीम को तरगीब देने के मुतअद्दिद तरीके हैं
اور ٹیم کے ارکان میں باہمی عزت قائم رکھنا بہت اہم ہے۔ جب بھی ہم لفظ کلچر سنتے ہیں تو ہمارے ذہن میں فنون اور ادب کا تصور آتا ہے، یا پھر لیبارٹری معائنہ کے لیے کوئی حیاتیاتی نمونہ۔ تاہم ایک چیز بزنس کلچر ہوتا ہے، جس کا مطلب کسی جگہ کا مجموعی ماحول اور کام کرنے اور کام لینے کا انداز ہوتا ہے دوستو۔ اور یہ وہ معاملہ ہے جس کے بارے میں ایک سربراہ یا قائد کو بہت احتیاط اور سوچ بچار کرنی چاہیے۔ کامیاب قیادت کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے ادارے میں ایسا کھلا ماحول قائم کرے کہ ہر جو بندہ ہے وہاں پر اپنی پوری اہلیت کے مطابق کام کر سکے۔ ٹیم میں کسی بھی مقام پر جذبے کی کمی ہو تو وہ جنگل کی آگ کی طرح پھیلتی ہے۔ ایک دوسرا نقطہ یہ بھی ہے کہ لوگوں کو کام کی ترغیب کے لیے ٹیم میں شامل دیگر ملازمین کی نسبت اچھی کارکردگی دکھانے والے کو انعام بھی دیا جا سکتا ہے۔ کامیاب ٹیم وہ ہے جس کا ہر رکن اپنی بہترین کارکردگی دکھا سکے۔ ٹیم کو پرانے سافٹ ویئر، سست رفتار انٹرنیٹ اور خراب کمپیوٹر جیسے مسائل پیش آنا قیادت کی نااہلی ہے۔ چنانچہ اگر آپ کی ٹیم کو بہتر کارکردگی کے لیے کسی طرح کی تربیت یا آلات کی ضرورت ہے تو یہ قیادت کا کام ہے کہ ان کی فراہمی کو یقینی بنائے۔ یاد رکھیں کہ ٹیم وہ منزل پانے کی کوشش کر رہی ہے جو آپ نے طے کی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی دھیان میں رہنی چاہیے، آپ کی ٹیم کسی غیر ضروری کاغذی کارروائی اور پیچیدہ طریقہ کار میں نہ پھنس ہو۔ نمبر 4 پر جو پوائنٹ ہے وہ ہے اعلیٰ کارکردگی کے لیے ٹیم کے پاس مطلوبہ ساز و سامان اور مناسب تحریک ضرور ہیں۔ ترغیب ہی وہ چیز ہے جو آپ کی ٹیم کو اپنے کام کے بارے میں جذبہ اور حوصلہ دے سکتی ہے۔ یہ ترغیب ہی انہیں ایسے فائل کا رکن بنائے گی جو مشکل سے مشکل کام بھی کر سکتے ہیں۔ جب آپ کی ٹیم کا حوصلہ بلند ہو تو آپ دیکھیں گے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو وہ نہ کر سکتے ہوں، چاہے یہ سب سے زیادہ پریشان کرنے والے کلائنٹ کی جانب سے کوئی آنے والی بے شمار شکایات ہو سکتی ہیں، شکایات کا ازالہ ہو یا تخلیقی صلاحیت کا استعمال۔ یہ قائد یا سربراہ کا کام ہے کہ وہ اپنی ٹیم کو اتنا متحرک کرے کہ خود ہی اپنے کام کی فکر کرے۔ زیادہ باریکیوں میں پڑھنے سے اجتناب کرنا بھی ضروری ہے۔ ماتحتوں کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ کام اور کمپنی ان کی اپنی ہے۔ ہر بات پر نظر رکھنا اور ٹوکنا کام کرنے میں رکاوٹ ہوگا۔ یہ یاد رکھیے کہ جب آپ بار بار کسی کو ٹوکیں گے امپلائیز کو تو پھر انہیں تھوڑی سی اریٹیشن محسوس ہوگی کہ کیا بار بار بولا جا رہا ہے، یہ کرو وہ نہ کرو، یہ کر لو، یہ چھوڑ دو، اب اس کو کرو۔ ایک کام کو کمپلیٹ کرنے دیں، پہلے ہی پلاننگ کر کے بیٹھیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اپنی ٹیم کی کامیابیوں پر خوشیاں ضرور منائیں۔ ایک کام سے دوسرے پر چھلانگ لگانے کی بجائے جیسے ہی کوئی کام مکمل ہو کوئی پارٹی وغیرہ ضرور۔ نمبر 5 پر جو پوائنٹ ہے یہ بھی بہت اہم پوائنٹ ہے، ایک حد ضرورت سے زیادہ کام نہ کریں۔ ایک قائد ہونے میں سب سے مشکل کام بہت سے کاموں میں سے وقت نکال کر اپنی ٹیم کا خیال رکھنا ہے۔ یہ مشکل اس وقت بڑھ جاتی ہے جب کئی طرح کے کام اس بات کا امکان بڑھا دیتے ہیں کہ آپ کا بہت سا وقت غیر پیداواری مصروفیات میں ضائع ہو جائے، اور یہی سے ترجیحات مقرر کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ ایک اور اہم عمل اس بات کا علم ہونا ہے کہ کب آپ کو مزید ڈیٹا کی آمد کو روکنا۔ کسی بھی مسئلے کے بارے میں پوری زندگی علم حاصل کر سکتے ہیں اور صحیح فیصلہ کرنے کے لیے یہی مناسب عمل ہے، لیکن در حقیقت ہمارا دماغ صرف اس وقت معلومات ذخیرہ کر سکتا ہے اور انہیں سمجھ سکتا ہے جب تک ہم الجھن کا شکار نہ ہوں۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر اپنے دماغ میں معلومات کی جو حد ہے وہ مقرر کرتے ہیں۔ اور آخری بات، اپنا خیال رکھیں۔ جب اتنا کچھ ہو رہا ہوتا ہے تو آپ بعض اوقات اپنی صحت کو ترجیحات میں رکھنا بھول جاتے ہیں۔ فیصلے کرنا اور مسائل حل کرنا بھی جسمانی محنت کی طرح تھکن پیدا کرتا ہے، اور ذہنی تھکن کے برے اثرات بھی ہو سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو بہت زیادہ کام کرتے ہیں اور نیند پوری نہیں کر پاتے، وہ اکثر کمزوری، بد مزاجی اور توجہ کے عدم ارتکاز کا شکار ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ کام میں وقفہ کرنا، ہنسی مذاق کرنا، کافی نیند لینا بہت ضروری ہے۔ یاد رکھیے کہ یہ صرف آپ کی صحت کے لیے ہی نہیں بلکہ کاروبار میں ترقی اور قیادت کے لیے بھی ضروری ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں میں نے یہ 5 پوائنٹ کو آپ کو تفصیل سے بتانے کی کوشش کی، اور یہ لیڈرشپ
ایک اچھے لیڈر میں یہ خصوصیات ہوتی ہیں کہ وہ ان پر عمل کرے، وہ ان کو جانتا ہو اور ان پر عمل پیرا ہو کر وہ اپنی قیادت کو ایک اچھے طریقے سے انجام تک پہنچائے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ نے کافی کچھ سیکھا ہوگا اس ویڈیو۔ تو دوستو اگر کوئی آپ کی رائے ہے تو آپ ضرور مجھے کمنٹ میں بتائیے، اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں اور انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے دوست عبد الرحمان کو دیجئے اجازت، رب راکھا۔ پلیز کیپ ان ٹچ ود بزنس ٹیوٹوریلز۔ تھینک یو ویری مچ۔